अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम इस्लामाबाद डिबेट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मुदस्सिर हुसैन। नाज़रीन, इस्लामाबाद डिबेट के प्रोग्राम में हम आज बात करेंगे ईरान अमेरिका मुज़ाकरात के हवाले से कुछ पेशरफ्त है। यकीनी तौर पे जब प्रोग्राम नशर होगा तो कुछ हालात और वाक़यात तब्दील हो चुके होंगे। स्टिल जब हम प्रोग्राम कर रहे हैं तो इसमें ये एक खुशाइंद और अच्छी खबर आई है कि ईरान के वज़ीर ख़ारिजा पाकिस्तान आ रहे हैं और आ जाएंगे तो यकीनी तौर पर बातचीत का सिलसिला शुरू हो चुकेगा। लेकिन 2-3 सवालात जो आज के हम प्रोग्राम में डिस्कस करेंगे और हमारे जो आज मेहमान मौजूद हैं, हम अमेरिका से हमें फैज़ल रहमान साहब सीनियर सहाफ़ी हैं मौजूद होंगे, उनको भी हम प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। और राशिद नकवी साहब जो हैं ईरान से हमारे साथ मौजूद होंगे, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। बैनुल-अक़वामी उमूर पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं, ईरान के मामलात पर बड़ी गहरी नज़र रखते हैं। और कुछ देर के बाद चाइना से भी हमारे एक दोस्त हमारे साथ शरीक गुफ्तगू होंगे, शाहिद अफराज, उनको भी प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं। सबसे पहले मैं अमेरिका की जानिब भी जाना चाहूँगा, लेकिन क्योंकि अभी लेटेस्ट जो डेवलपमेंट हुई है ईरान की जानिब से, मैं चाहूँगा कि राशिद नकवी साहब से प्रोग्राम का एक आगाज़ करूँ और उनसे पहला टेक ले लें। राशिद साहब, ये जो थोड़ा सा हमें नजर आया है कि रागची साहब आ रहे हैं और मामलात बातचीत होगी, ये चीजें होगी, ये ब्रेक थ्रू कैसे हुआ मुमकिन? क्योंकि हमने तो यही सुना था कि जी ईरान के अंदर भी इख्तलाफात हैं और शायद वो नहीं करना चाहता, कोई शायद पासदारान इनकलाब या कोई ग्रुप है या कोई और अफराद हैं जो नहीं चाहते कि मुज़ाकरात हो। ये बात दुरुस्त है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहला सवाल जो है वो आपका इस ब्रेक थ्रू के बारे में है। देखें, जब पाकिस्तान के फील्ड मार्शल यहाँ पे तशरीफ लाए थे और 3 दिन यहाँ पे उन्होंने हर तरह की शख्सियात जो भी कहीं पे इस इशू में मुअस्सिर हो सकती थी, उन्होंने उनसे बड़ी तफसीली मुलाकातें की हैं और एक अच्छे नताइज लेके गए थे। लेकिन बदकिस्मती, हमारी भी बदकिस्मती, आपकी भी बदकिस्मती, और मैं समझता हूँ कि आलमी अलमिया भी ये है कि इस वक्त एक सुपर पावर का प्रेसिडेंट एक ऐसा शख्स है कि जिसकी किसी बात पे एतमाद नहीं किया जा सकता, जो ब्लफ खेलता है, जो गैम्बलिंग करता है, जो हर चीज में अपने अहदाफ हासिल करने के, बल्कि जाती अहदाफ, अमरीकी अहदाफ भी हो तब भी बात की जा सकती है। बाज़ दफा खानदानी इंटरेस्ट के लिए भी बात वो फैसले करता है, या अपने कारोबारी दोस्तों को खुश करने के लिए रात दिन जो ट्वीट करता रहता है, और आग बरसती है उस ट्विटर से कि जहां से मौसूफ जो है वो रात दिन लगे होते हैं, उल्टी सीधी जो है वो गैर मुहज़्ज़ब और गैर शाइस्ता और बल्कि गैर सिफारती जबान इस्तेमाल करते हैं। तो बात तो सारी तय थी जब यहाँ पे आर्मी चीफ आए और उसके बाद मुज़ाकरात का दूसरा दौर होना था। तफसीलात के लिए वो यहाँ पे तशरीफ लाए थे, लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप ने ये देखा कि ईरान तैयार है तो उसने ये समझा, या उसने जो अपने उसके तरीकाकार है कि भाई इस वक्त ब्लफ खेलता हूँ, एक और प्रेशर डालता हूँ ताकि जब वो टेबल पे बैठे ईरान तो हम जो चाहें उससे मनवा लें। तो उसने वो समंदरी नाकाबंदी वाली बात जो है वो ब्लॉकेट वाली बात शुरू कर दी और एकदम माहौल ही बदल गया। ईरान को बड़ा नागवार गुजरा कि हम बड़ी स्मूथली जो है वो पाकिस्तान के साथ सिफारतकारी को अमल बढ़ा रहे हैं, और चीजों को तय करने के लिए भी हमने तमाम तर दाखिली दबाव के बावजूद हम टेबल पे बैठे हैं, और उसके बावजूद जो है वो हमारे हर काम को जो है वो या कमजोरी समझा जाता है या उससे सुई इस्तिफादा करने की कोशिश की जाती है। तो यहाँ पे फिर ज़ाहिर बड़ी सख्ती हुई कि हम इन हालात में जब वो धमकियां दे रहे हैं, जब वो दोबारा इंफ्रास्ट्रक्चर को तबाह करने की बात कर रहे हैं, जब वो दोबारा ईरान के इक़्तिसादी नाकाबंदी की बात कर रहे हैं, तो फिर उसके साथ बैठने का क्या फायदा। और कालीबाफ ने भी फिर जो ट्वीट किया, उन्होंने भी सिर्फ यही कहा कि भाई अगर दबाव के साथ आप हमें टेबल पे बिठाना चाहते हैं, दूसरे लफ्जों में अगर गन पॉइंट पे मुज़ाकरात कराना है तो मुज़ाकरात नहीं होते, वो तो फिर जंग होती है, तो हम तो जंग के लिए तैयार हैं। तो पूरे ईरान के अंदर इस पे बड़ा शदीद रद्द-ए-अमल आया कि जब उन्होंने ये ब्लॉकेट वाली बात की और नाकाबंदी वाली बात की, तो फिर उसके दबाव में भी, और हकीकत भी यही थी कि किसी ईरानी हुक्काम में से किसी फर्द की, चाहे वो वज़ारत खारजा का हो, चाहे उसका पासदारान का हो, या किसी भी इदारे से, उसके लिए फिर मुमकिन नहीं रहा था कि वो मुज़ाकरात वाली बात वो आगे बढ़ाए या इस्लामाबाद जाने की बात करे। तो वो जो शर्त थी ईरान की कि जब तक अमेरिका इससे पीछे नहीं हटता अपने इस समुद्री नाकाबंदी से, तो मुज़ाकरात की तुक ही नहीं बनती। मैं समझता हूँ कि वहां से कुछ खबरें डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से ऐसी जो है वो पाकिस्तानी ज़राए तक पहुंची। उन्होंने फिर
यकीनन पाकिस्तान में मुंतकिल की होंगी, जिसकी बुनियाद पे ये जो आप कह रहे हैं कि इराकी साहब का जो है वो दौरा मुतवक्किल है। मतलब मामला कुछ बेहतरी की तरफ गए हैं और उसकी बुनियादी वजह यह है कि ईरान डट के खड़ा रहा और अमेरिका को शायद थोड़ा सा पीछे हटना पड़ा। फैजल रहमान साहब, वाकई में अमेरिका को पीछे हटना पड़ा हुआ है, पीछे हटा भी है, या फिर आपको लगता है कोई और मामला है? या एक सुनने में आया था कि शायद कोई बिल पास होना होता है, 60 दिन जंग आगे आगे करनी है, या उसकी कोई कैद है, मजबूरी है अमेरिका की हुकूमत को कि भाई अब मजबूरी है जंग से विड्रॉ करना है, या कोई मामला बेहतर करने हैं? जी मुदस्सिर, बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो नकवी साहब को और आपके खास साहब, आप सब लोगों को सलाम, आपके नाज़रीन को सलाम। जो देखिए नकवी साहब ने जो बातें की हैं वो प्रीटी मच वही सीन है यहाँ पर कि खुद अभी हर आने वाले मिनट, घंटे और दिन तो दूसरी बात होती है, हर लम्हे जो है वो एक नई चीज सामने आती है। और इसमें कोई शक नहीं है कि कल यहाँ जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, एक मुख्तलिफ मौके पर जो प्रेस से बात की, तो उन्होंने कहा इसमें ये कि बल्कि ऑलमोस्ट खुले अल्फाज में कि एक डील हो चुकी थी लेकिन फिर वो पीछे हट गए। यानी ये तक कहा कि जब इस्लामाबाद में बातचीत होकर सब कुछ तय पा चुका था, फिर अचानक जब कॉल गई ट्रम्प साहब को, तो इन्होंने वो फिर ये समझिए कि खब डाल दी कि क्या नहीं, ये हम इसको मंजूर नहीं करते। अच्छा देखिए, यहाँ जो इनकी पॉलिसी है ना मुदस्सिर, ये इसमें कोई शक नहीं है कि ये एक एक्सप्रेशन है इंग्लिश का, आपको शायद वहां भी इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान में, ट्रायल एंड एरर। कोई थॉट थ्रू कोई पॉलिसी ऐसा नहीं है कि पहले से एक बना दी गई हो, तो हर लम्हे एक नई चीज ट्राई की जा रही है। अब जैसे ये जो ब्लॉकेड वाला मामला है, तो न सिर्फ ये कि किसी ने इनको ये सलाह दी कि आप ब्लॉकेट करें, नाकाबंदी करें, तो उससे यानी एक तरफ ये पहले ही डिसीजन था, सिक्योरिटी डिसीजन नहीं था ये। नहीं, ट्रम्प का ज़ाहिर अनाउंसमेंट तो उन्हीं की तरफ से होता है, लेकिन क्या उनका अपना आइडिया था ये तो कहना मुश्किल है। लेकिन बहरहाल ज़ाहिर है कि ट्रम्प उस पर बहुत ज्यादा फख्र भी करते हैं इस आइडिया पर, वो कहते हैं कि बड़ा सही काम कर रहा है। तो ट्रायल एंड एरर, यानी आप एक नई चीज ट्राई कीजिए, फिर गलती होगी तो फिर कोई दूसरी तरफ जाइए। तो ये इस किस्म की पॉलिसी चल रही है। कोई आपको कोहेरेंस यानी कोई एक मरबूत आपको एक कोई सोच नजर नहीं आती, और ये एक बहुत बड़ा अलमिया है, इसमें कोई शक नहीं। अच्छा, दूसरी बात ये कि ये क्या यहाँ जो एक मुस्तकिल एक जो बात कही जा रही है, खुसूसन अमेरिकी इंतजामिया और इजरायली हुकूमत की तरफ से, कि ईरान में एक खुल्फशार है, वहाँ की लीडरशिप में तकसीम है। अच्छा देखिए, ईरान एक बहुत बड़ा मुल्क है, 9 करोड़ से ज्यादा वहाँ लोग रहते हैं, पाकिस्तान से दुगना उसका रकबा है, एक 50 साल की इस निज़ाम की तारीख है। तो ये अच्छा, फिर उसका जो निज़ाम जिसके बारे में ये खुसूसन मगरिब में ये समझा जाता था कि एक शख्स है डिक्टेटर, जो कि सुप्रीम लीडर होते हैं और वो ही हर चीज को पूरा चलाते हैं। तो सबको अब यहाँ पर भी वाशिंगटन में बात समझ में आ गई है कि आपने सब कुछ डिकैपिटेट कर दिया, पूरी लीडरशिप को उड़ा दिया, लेकिन उसके बावजूद वो निज़ाम चल रहा है। तो उसका मतलब यही है कि जाहिर है मुख्तलिफ इंस्टीट्यूशंस हैं, इदारे हैं, एक डिसेंट्रलाइजेशन है जहां से वो एक चीजें सामने आती हैं और फिर एक पॉलिसी बन के एक फैसले होते हैं। तो इसमें कोई शक नहीं, इसमें हमको बहुत ज्यादा मेरा ख्याल है इसको ये कहना कि कोई इख्तिलाफ नहीं है, ऐसा लेकिन मुख्तसर लफ्ज में ये बताइए, मजबूरी किसकी थी, ईरान की या अमेरिका की है? दोनों की है। देखिए, दोनों की। ज़ाहिर है कि ईरान भी नहीं चाहता था कि जंग हो, इसमें तो ईरान तो नहीं चाहता ना कि जंग हो, ईरान ने अटैक नहीं किया, ईरान भी जितनी जल्दी चाहे इससे निकलना चाहता है इस पूरे मसले से। अमेरिका ने चूंकि एक अटैक किया इजराइल के कहने पर, और वाज़ेह तौर पर खुद बताया भी कि हमने इनके कहने पे किया है, मेरा कोई ढकी छुपी बात नहीं है, तो वो इसलिए निकलना चाहते हैं कि वो समझते हैं कि कोई 4-5 रोज की कहानी है, उसके बाद हम शायद अपने तमाम जो अहदाफ हैं वो हासिल कर लेंगे। वो ऐसा नहीं हुआ। तो इसमें वही जो अगेन गोइंग बैक टू योर क्वेश्चन कि इख्तलाफात जो है वो एक कुदरती एक अमर है, कुदरती एक निजाम का हिस्सा है। इसी को कंटिन्यू करेंगे, ब्रेक का एक वक्त हुआ है, आप इसी गुफ्तगू में शायद अफराज साहब भी ने ज्वाइन किया, ब्रेक के बाद दोबारा जरूरत है, वक्त हुआ ब्रेक का, ब्रेक लेते हैं।
वेलकम बैक नाज़रीन गुफ्तगू का सिलसिला जारी है। नकवी साहब की तरफ चलता हूँ। नकवी साहब, यही सवाल मैं आपसे जानना चाहूंगा, तो किसकी गारंटी चाहिए होगी, पाकिस्तान की या चाइना की? जी, मैं आपके सवाल का भी जवाब दूंगा और यकीनन उस पर बात भी करेंगे, लेकिन जो बात आपने हमारे जो अमेरिका से दोस्त बैठे हैं उनसे जो बात पूछी है, मुझसे भी आपने पहले पूछी, लेकिन वो 2 सवाल थे, मैं एक सवाल पे अभी खत्म किया, तो आपने जो है वो सवाल दूसरे की मुझे मौका नहीं दिया। देखें, जो हमारे अमेरिका वाले तो सही कह रहे हैं कि एक जिंदा सोसाइटी के अंदर इख्तलाफात होते हैं, लेकिन उन इख्तलाफात को हल करने के लिए इदारे बनाए जाते हैं। यानी अगर ऐसे छोड़ दिया जाए, हर फर्द को आजाद कर दिया जाए, तो ज़ाहिर हर एक की अपनी राय होगी। ये जो कलेक्टिव विजडम की बात की जाती है, वो बुनियादी तौर पे हुई इदारों की बात होती है कि जब इदारे के अंदर वो चीजें आती हैं तो 10 बंदे मिल के जो फैसला करते हैं, फिर वही फैसला होता है। जो इनफरादी किसी की बात या मौकिफ होता है, फिर वो उससे इनफरादी रह जाते हैं। देखिए, ईरान के अंदर जो फैसला साजी का तरीकाकार है, वो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं। 3 बुनियादी तौर पे जो है बड़े इस वक्त फैसला साज इदारे हैं। एक आप उसको पार्लियामेंट कह सकते हैं कि जिसकी इस वक्त नुमाइंदगी जो है वो डॉक्टर कालीबाफ कर रहे हैं। दूसरा जो वजारत खारजा है उसकी डॉक्टर अब्बास इराकची कर रहे हैं। तीसरा जो बड़ा इदारा है इनका सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल, जिसको एक जुल्कादर साहब जो है वो जो है उसकी क्या कहते हैं लीड, उसको वो करते हैं, वो उसके सेक्रेटरी हैं, डॉक्टर लारिजानी की जगह पे आए हैं। तो अब होता यह है कि वजारत खारजा भी अपना इनपुट और पार्लियामेंट भी अपना इनपुट जो है वो सुप्रीम काउंसिल के अंदर देती है, यानी ये जो सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल है। उसके बाद जो चीजें तय पाती है लेकिन इन तीनों में नकवी साहब कौन ताकतवर है, किसका डिसीजन ज्यादा माना जाता है? यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ ना, कोई भी ताकतवर नहीं है इसमें से, दोनों को कोई इख्तियार नहीं है फैसला साजी का। इन्होंने देना है सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल को। सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल फैसला करती है और उसकी तायीद जो है वो फिर सुप्रीम लीडर करते हैं, यानी ये तरीकाकार है। लेकिन सुप्रीम नेशनल काउंसिल फिर जो है वो तकसीम कार करती है, तो ये काम जो है वो पार्लियामेंट के जो स्पीकर हैं उन्होंने इस पे बयान देना है। ये है सुप्रीम काउंसिल का फैसला क्या है, मुज़ाकरात करने चाहिए? क्योंकि सुनने में आया कि इख्तलाफात हैं, ये बात दुरुस्त है? नहीं, इस पे देखिए, इस पे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन उन शराइत पे है। यानी सुप्रीम नेशनल काउंसिल ने जो सुप्रीम लीडर से जो तायीद ली है मुज़ाकरात की, तो उसके लिए उन्होंने कुछ प्रोटोकॉल्स बताए हैं कि इन प्रोटोकॉल्स के अंदर रह के मुज़ाकरात किए जा सकते हैं। इस पे मुज़ाकरात करने पे कोई इख्तलाफ नहीं है, लेकिन किन शराइत पे, यानी वहां पे टेबल पे जाके जो नेशनल सुप्रीम काउंसिल ने रेड लाइंस दी हैं, वो चाहे इराकी साहब होंगे चाहे वो कालीबाफ होंगे, उन्होंने उस रेड लाइंस के अंदर रह के गुफ्तगू करनी है। लिहाजा इसको आप देखें ना, कल जो ईरान के प्रेसिडेंट ने जो ट्वीट किया है, बल्कि कालीबाफ भी उसमें जो है शामिल थे, तो उन्होंने एक बड़ा खूबसूरत ट्वीट किया है कि जो अमेरिका ये कह रहा है कि हमारे यहाँ मसलन जो है वो हार्ड लाइनर है और सॉफ्ट लाइनर है, फलान, उनके भी कोई भी ऐसी तकसीम नहीं है, हम सब एक हैं, हम सब इनकलाबी हैं। और एक बड़ा अच्छा जुमला उन्होंने कहा कि एक खुदा, एक रहबर, एक कौम और एक हदफ। तो जब ये एक प्रेसिडेंट भी, स्पीकर भी और स्पाई पासदारान की तरफ से भी आ जाता है, और फिर उसके पीछे सुप्रीम काउंसिल जो है, सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल जो है, जब उसकी भी तायीद आ जाती है, ये असल में अगर तो ये जो बात अमेरिका की तरफ से या ट्रंप की तरफ से की है। साहब, एक सवाल मेरे ज़हन में आ रहा है, मैं चाहूंगा फिर मैं फैजल साहब की तरफ जाऊंगा। अब ईरान की अवाम कहीं ये तो नहीं कहेगी कि अगर अमेरिका के साथ मुज़ाकरात हो गए कि भी आप लोग 46 साल तक, 40 साल से ज्यादा अमेरिका से साथ लड़ते रहे और 2 हफ्तों में मुज़ाकरात करें, तनकीद तो नहीं होगी अवाम की जानिब से? देखिए, किससे बात कर रहे हैं? नकवी साहब से इसका जवाब ले लो, फिर आपकी नकवी साहब से। जी देखिए, अवाम के नुमाइंदे कौन होते हैं? पार्लियामेंट होती है ना, पार्लियामेंट की पूरी नुमाइंदगी जो है वो कालीबाफ के पास है। अच्छा, वजारत खारजा का जो पूरा इदारा है उसकी तरफ से जो आ रहा है वो भी एक पूरे इदारे के तौर पे अपनी जगह पे मौजूद है। अवाम चाहती है कि मुज़ाकरात हो, आप कहना चाहते हैं अवाम चाहती है? आप फिर देखें ना, एक दफा हाँ या ना में होता है, एक दफा बात होता है मशरूत। वो ये नहीं कहती कि नहीं होना चाहिए, लेकिन वो कहती है कि पहले 2 दफा मुज़ाकरात में हमारे ऊपर जहरियत का इर्तिकाब किया गया है, अब एक ऐसे अंदाज से आप दाखिल हों कि आप पे दोबारा तीसरी बार आप पे हमला ना हो। लेकिन कोई भी कौम
ہمیشہ لڑنے کے لیے تیار نہیں ہوتی. وہ لڑتی اس لیے ہے کہ اپنے اہداف حاصل کرے. یعنی لڑنا خود ہدف نہیں ہوتا بلکہ بعض اہداف کے لیے لڑائی لڑی جاتی ہے. تو ایرانی قوم بھی کہتی ہے کہ جن اہداف کے لیے ہم لڑ رہے ہیں ہم لڑنے کے لیے تیار ہیں لیکن ان اہداف کو مد نظر رکھا جائے. اس بنیاد پہ کوئی ایسا نہیں کہا جا سکتا کہ ڈائلاگ کا لفظ آتے ہی جو ایرانی قوم بفر جاتی ہے اور کہتے ہیں ہم نے نہیں کرنا ہے اور ہم یہ کر دیں گے وہ کر دیں گے. نہیں, وہ کہتے ہیں کہ ماضی کا جو ٹریک ریکارڈ ہے امریکہ کا اس کو سامنے رکھ کے مذاکرات کریں. فیض صاحب آپ کی طرف وہی چاہوں گا, یہی سوال آپ سے بھی کرنا چاہوں گا کہ امریکہ کو ضرورت کیا پڑی کہ اتنا بڑا اچھا ماحول, ایران شکریہ کا پیغام ٹرمپ صاحب نے دے دیا, پھر اچانک ناکہ بندی والی شرط لگا دی. تو آپ کے خیال میں ایران اس کے ساتھ امریکہ اگر مذاکرات کرے گا تو اسرائیل تو ناراض ہوگا یا اسرائیل کی بھی اس میں خواہش ہے کہ مذاکرات کریں, ہماری جان چھڑائیں؟ جی بڑا پیچیدہ سوال ہے اور بڑا ہی آسان سا سوال بھی ہے. اب ظاہر ہے اس کا اصل جواب کیا, ایسا کیوں کیا, تو وہ آپ نے شاید ایک معین اختر صاحب ایک لطیفہ سنایا کرتے تھے کراچی میں, شاید آپ کو یاد ہو کہ وہ ایک صاحب گانا گا رہے تھے, بہت برا گانا گا رہے تھے. تو وہ ایک جو وہاں بیٹھے تھے فین, وہ بھاگ کے آئے اس پر اسٹیج پر اور لگا اس کو گانے والے کو کہ شاید مجھے مارنے آ رہا. تو کہہ لے نہیں تم گاتے رہو, میں یہ دیکھنے آیا ہوں کہ تمہیں اسٹیج پہ کس نے کھڑا کیا ہے, تمہیں یہاں دھکا کس نے دیا ہے گانے کے لیے. تو اس وقت صورتحال جو ہے وہ یہی ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک نیتنیاہو کا اس میں بہت بڑا رول ہے, اور اس وقت جو اسرائیلی لابی ہے یہاں پر, جو زائنسٹ لابی ہے واشنگٹن میں, بہت بڑی مضبوط لابی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. وہ تمام تر مذاکرات جو بھی ہوں جیسے بھی ہوں, ان کی ابھی بھی خواہش یہ ہے کہ یہ جنگ جاری رہے, اور ان کا ہدف یہ ہے کہ اس نہ صرف ایران کو بلکہ پورے خطے کو اس طرح سے نیوٹرلائز کر دیا جائے. میں ایک ہلکا لفظ استعمال کر رہا ہوں انگلش میں, اس سے زیادہ ایک سخت الفاظ استعمال ہوتے ہیں اس میں, کہ ایسا اس طرح سے نیوٹرلائز کر دیا جائے کہ ہاں اسرائیل کے لیے آئندہ کئی دہائیوں تک کوئی اس میں ان کے لیے کوئی خطرہ نہ بنے. لیکن ظاہر یہ ایک ان ریئلسٹک, ایک غیر حقیقت پسندانہ ایک مقصد ہے جو وہ حاصل نہیں کر سکتے. تو اس میں کوئی شک نہیں مجسر کہ ابھی جیسے ہمارے نقوی صاحب نے بھی فرمایا کہ ٹھیک ہے آج اگر ڈیل ہو بھی جاتی ہے تو اس بات کی گارنٹیز جو ہے, اس سے پہلے بھی جیسا ہوا کہ بیچ میں اچانک دوبارہ حملہ ہو گیا 2 دفعہ. لیکن آپ جیسی بات کر رہے ہیں کہ اسرائیل کو محفوظ کرنا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں ایٹمی ہتھیار نہیں استعمال کریں, لیکن ایران نے تو ایٹمی ہتھیاروں کے بغیر ہی ان کا مقابلہ کر لیا. تو اس بات کی تو شرط نہیں رکھی کہ بغیر بھی حملہ نہیں کرنا آپ نے. دیکھیے ایران نے جو دکھایا نا, بیسیکلی ایران نے جو اسیمیٹرک وار جسے کہتے ہیں, بالکل اگر اردو میں اس کو کہا جائے غیر متناسب, یعنی ایک کوئی ایسا نہیں تھا, کوئی میچ نہیں ہے ان کی دونوں کی طاقت میں. ایک سپر پاور ہے, ایک ملک ایسا ہے جو پچھلے 50 سال سے آلموسٹ انڈر سینکشن. جیسے اب اصل بات جو ہارزنٹل وار اور اکنامک جو انہوں نے پوری دنیا میں اس کو گلوبلائز کیا اور پوری دنیا کی جنگ بنا دی, وہ غلط صحیح, اور وہ جنگی ماہرین اور سیاسی ماہرین اس پہ بات کر سکتے ہیں. لیکن اصل بات یہی ہے کہ جب ایک قوم کو ایگزسٹینشیل اس کی بقا کی جنگ ہو, اور جب آپ ایک اس طرح سے اس کے اوپر ایک چیزیں تھوپیں, تو پھر تو وہ جو تمام ان کی جو ٹول کٹ ہے, ان کی زنجیر میں جو کچھ ہوگا وہ ظاہر اس کو استعمال کریں گے, اور وہ کر رہے ہیں. اور اس وقت جو ہے ٹرمپ ظاہر اس وقت اگر آج ان کو موقع ملے اس وقت ایز اے فائٹ ناؤ, تو وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ ہاتھ جھاڑیں اور فوراً اس سچویشن سے نکل آئیں. لیکن اب اس کے لیے جنگ شروع کرنا نسبتاً آسان ہوتا ہے, لیکن نکلنا بہت مشکل ہے. اب وہی مسئلہ ہے کہ وہ نکلیں کیسے. اور اب یہ دیکھیں اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ہم تمام تر باتیں ہم کر سکتے ہیں, لیکن ایران کے بھی بہت بے پناہ نقصانات ہوئے ہیں. ایک وکٹم پارٹی کے طور پر بے پناہ ہوئے. ان کی بھی خواہش یہ ہے کہ اس معاملے کو جلد سے جلد ایک اچھے موڑ دے کے ختم کیا جائے. اور آج جو عراقی صاحب کی جو ایک نئی شروع ہی ہے سلسلہ مسقط اور ماسکو کا بھی معاملہ ہے, تو اس میں ضرور خواہش یہی ہے کہ اس کو ختم کیا جائے. اور اس میں صرف ہم اور آپ ہی فریقین نہیں ہے, صرف ایران اور امریکہ اور اسرائیلی فریقین نہیں ہے, پوری دنیا اس سے متاثر ہو رہی ہے. پاکستان, بھارت, چائنا, ساؤتھ کوریا, یہ سب ممالک ان پر زیادہ اثر پڑ رہا ہے. تو دیکھیے کیا اس میں آگے بڑھتی ہے بات. شاید افراد صاحب نے جوائن کیا. شاید صاحب کیونکہ بریک پہ جانے سے پہلے آخر میں یہی چیز آپ سے جاننا چاہوں گا
کہ چائنا گارنٹی کی پوزیشن میں ہے؟ دوسرا یہ بھی بتائیے گا کہ یہ جو ٹرمپ صاحب نے الزام لگایا تھا کہ چائنا نے کوئی تحفے بھیجے تھے ایران کو جہاز کے ذریعے، تب ہم نے وہ جہاز ضبط کیا تھا، چائنا کی وزارت خارجہ اس پہ کیا کہتی ہے؟ جی بالکل مدثر، چائنا کی جو وزارت خارجہ ہے تو اس نے باقاعدہ اس کی تردید کر دی ہے اور اس واقعے کو بالکل بے بنیاد قرار دیا ہے. تحفے لینا دینا تو غلط بات تو نہیں ہے، اگر تحفہ بھیج دیا تو اس میں کیا قباحت تھی اگر بھیج بھی دیا؟ جی تحفے تو چین کے انسانی ہمدردی کی بنیاد پر جاتے رہتے ہیں، لیکن جس تحفے کا امریکی صدر ذکر کر رہے تھے اس کے چینی وزارت خارجہ نے باقاعدہ اس کی تردید کر دی ہے. اور اس حوالے سے ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ دیکھیں اب تک جو صورتحال ہے مدثر، اس میں جو چین کا کردار ہے وہ روز اول سے ہمیشہ اسی طرح سے رہا ہے کہ یہ جو تنازع ہے اس کو بات چیت اور سفارتی ذرائع سے حل کیا جائے. چینی صدر کی جانب سے سب سے پہلے ایک امن منصوبہ پیش کیا گیا تھا، اس میں بھی انہیں نکات کی وضاحت کی گئی تھی کہ پہلی چیز ہے وہ جنگ بندی وہ لازمی ہے، دوسری جنگ بندی کے بعد جو ہے اسی تنازع کا مستقل حل جو ہے وہ سفارتی ذرائع سے نکالا جائے. تو چین کی جانب سے یہ بھی واضح کیا گیا تھا کہ ایسے اہداف جو غیر فوجی اہداف ہیں یا پھر جنہیں سویلین اہداف کہا جاتا ہے اور شہری ہیں، ان پر جو ہے وہ کسی طرح کے چائنا میں اسی پہ بات چیت چل رہی ہے شاہد صاحب کہ گارنٹی کی اگر بات آئے تو چائنا آ جائے گا، گارنٹی میں سائن کرے گا اور پاکستان میں چائنا بھی موجود ہوگا، ایسی کوئی بات چائنا میں چل رہی ہے؟ اصل میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ چین کبھی بھی جو ہے ہمیشہ چین کی جانب سے ایسے دعوے نہیں کیے جاتے ہیں، لیکن جو ہے چین کا کردار ہمیشہ جو ہے بیک اینڈ جسے ہم کہتے ہیں وہاں رہتا ہے. اگر پاکستان بھی آج جس طرح سے ہم اسلام آباد ٹاکس کی بات کریں تو اس میں چین کی ہمیشہ پاکستان کی حمایت حاصل رہی ہے. پاکستان کے وزیر خارجہ اسحاق ڈار صاحب یہاں تشریف لائے، ان کی چینی وزیر خارجہ سے ملاقات ہوئی تو 5 نکات سامنے آئے. انہیں 5 نکات میں یہی بات پھر بار بار دہرائی گئی تھی کہ جنگ بندی جو ہے سب سے ایک لازمی چیز ہے، جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے. اور اس طرح سے آپ نے ہرمز کی صورتحال کی بات کی گئی کہ جب آپ کی گزرگاہیں بند ہوں گی تو یقینی طور پر تجارتی نقصانات ہوں گے. تو اس وقت چین کا جو کردار اہم ہے اور چین مستقل، ابھی ہم نے دیکھا کہ چینی صدر ہیں ان کی سعودی ولی عہد جو ان سے بات چیت تھی، پھر ابو ظبی کی جو قیادت ہے ان سے بات ہوئی یو اے ای کی. تو اس میں بنیادی پوائنٹ یہی دہرایا جا رہا ہے کہ جو ہے وہ جنگ جو ہے وہ خطے کے مفاد میں نہیں ہے. تمام جو افریق مل بیٹھے تمام ممالک خطے کے ممالک پوری دنیا کے لیے بڑا خطرہ ہے. ایک مختصر سا بریک لیتے ہیں، پروگرام کے آخر میں جی ہم بات کریں گے پاکستان کے کردار کی. وقت ہوا ہے بریک کا، بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد ویلکم بیک. ناظرین گفتگو کا سلسلہ جاری ہے اور مہمانوں کی جانب سے بڑا اہم تجزیہ دیا جا رہا ہے. حالات کہاں جائیں گے، معاملات کہاں جائیں گے. پروگرام کے آخر میں جی ہمارے ساتھ جی راشد نقوی صاحب موجود ہیں. راشد صاحب اب آپ کے سامنے ہی ہے پاکستان کا کردار، اور پاکستان بھرپور کوشش کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ مذاکرات ہو جائیں، لیکن آپ سے یہ جاننا چاہیں گے کہ اس وقت جو صورتحال ہے پاکستان کو کہاں پہ دیکھا جا رہا ہے ایران کی جانب سے، اور پاکستان کی کس حد تک بات مانی جائے گی اگر مذاکرات کا معاملہ ڈرافٹ تک آ گیا؟ دیکھیں پاکستان نے تو ڈپلومیسی کا جو جسے آپ کہتے ہیں نا یہ سفارتی دروازہ تو پاکستان نے کھولا ہے، اور اس دروازے سے ہی جو کچھ ہوگا، اس کے علاوہ تو کہیں پہ آپ کو کوئی ڈپلومیسی نظر نہیں آتی. دوسرے ذرائع تو ہو سکتے ہیں بیک ڈور، لیکن اوپن ڈپلومیسی جو ہے وہ پاکستان نے کی. پھر فیلڈ مارشل یہاں پہ تشریف لائے، 3 دن کا ان کا جو ہے وہ دورانیہ تھا سفر کا، اور بہت ساری چیزیں طے ہوئی. لیکن دیکھنا ابھی یہ ہے کہ امریکہ کی تو یہ خواہش رہے گی، بلکہ ہر اپوننٹ کی خواہش ہوتی ہے کہ ٹیبل پہ بیٹھ کے وہ میکسیمم گین کرے اور مخالف فریق کو 0 پہ لے جائے. اب اس میں جو میڈیٹر ہوتا ہے وہ بیچارہ پھنس جاتا ہے، اس میں دونوں کی باتوں کو ایک دوسرے تک پہنچانا ہوتا ہے، کسی درمیانی جگہ پہ لے کے آنا ہوتا ہے. اب پاکستان پہ پریشر تو بہت ہے، ایک طرف جو ہے وہ امریکہ کا دباؤ ہے، ظاہر ہے امریکہ ایک سپر پاور ہے، اور ساتھ ساتھ اس کے پیچھے عرب ممالک کا ایک دباؤ ہے، پھر پاکستان کے داخلی عنوان سے خود حکومت پہ ایک دباؤ ہے. اس طرح اگر ایران سے جو تعلقات کی نوعیت ہے وہ بھی کوئی ایسا نہیں ہے کہ ایک وقتی طور پہ ہے، بالآخر ہمسایہ ملک ہیں، مسلمان ملک ہیں، برادر ملک ہیں، ان کا جغرافیہ تو بدلے گا نہیں، انہوں نے ہمیشہ اسی میں رہنا ہے. تو وہ ایک لحاظ سے جسے کہتے ہیں نا کہ بڑی، جسے ہم اپنی اصطلاح میں کہتے ہیں نا کہ
جو قیامت کے دن جو پولیس رات ہوگا وہ تلوار سے تیز اور بال سے زیادہ باریک ہوگا. تو پاکستان کے لیے تو اس وقت یہ صورتحال ہے. لیکن نقوی صاحب ایسا تو نہیں ہے کہ ایران نے امریکہ کے ساتھ مذاکرات کی صورت میں دوستی تو شاید ہو جائے، لیکن وہ جو خلیجی ممالک ان کے ساتھ نئی دشمنی شروع کر دی ہے آپ لوگوں نے ایران کی جانب سے، تو وہ اس دوستی کو دشمنی جو بن گئی ہے اس کو کیسے بدلیں گے، کیسے اس پہ لے کے آئیں گے؟ اس میں پاکستان کردار ادا کرے گا؟ یہ جو آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ وہ ایرانوفوبیا ہے کہ جو امریکہ اور اسرائیل کی طرف سے خطے میں پھیلایا گیا تھا. آپ ماضی کو اٹھا کے دیکھ لینا، 47 ایئرز ہے ریولوشن کے، کبھی ایران نے ان کے خلاف کوئی ایسا اقدام کیا ہے؟ جبکہ ایران کو یقین تھا کہ ان کے گھروں میں یعنی ان کے ممالک کے اندر ایران کے خلاف، لیکن عرب لیگ نے مذمت کر دی ہے ایران کی اس پہ کہ بھئی آپ لوگوں نے ہمارے پہ حملے کیوں کیے؟ دیکھیں میں عرض کر رہا ہوں نا کہ پچھلے کتنے سالوں سے یہ بیس بنے ہوئے ہیں. یہ بیس کس کے خلاف تھے؟ کیا یہ چائنا کے خلاف ہے؟ پاکستان کے خلاف ہیں؟ یہ امریکہ نے جو بیسز بنائے ہیں یہ 1979 کے بعد کے بنے ہوئے ہیں، انقلاب کے بعد ہیں، اور ان کے لیے بڑی پوزیشن. آپ سمجھتے ہیں مذاکرات میں یہ ڈرافٹ بھی ہوگا کہ بھئی اب آپ کے اور ہماری صلح ہوگی تو بیسز ختم کریں کیونکہ بنیاد تو ہم تھے؟ جی ہاں، یہ تو ایران کہتا ہے اپنے برادر عرب ممالک سے، کہتا ہے بھئی آپ کے گھر جو یہ مہمان بن بلائے مہمان آئے ہوئے ہیں جو آپ سے ہی پیسہ لے کے جو ہے وہ سب کچھ کر رہے ہیں اور آپ کا دفاع بھی نہیں کر پاتے، ان سے اب جان چھڑائیں. ایران تو عرصے سے وزارت خارجہ کی اس کی ایک ترجیحات رہی ہیں کہ خطے کے ممالک باہم بیٹھ کر ایک سیکیورٹی معاہدہ طے کریں جس میں باہر سے کسی کی کوئی انوالومنٹ نہ ہو. یہ ایران کا بہت پرانا معاہدہ یعنی ایک موقف چلا رہا ہے. لیکن امریکہ جو ہے وہ ایرانوفوبیا پھیلا کے دوسرے ذرائع سے اسلحہ بھی بیچتا ہے، یہاں پہ ان کے بیسز بھی بنائے ہیں، ان کا پیٹرو ڈالر کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، تو وہ تو یہ عرب ممالک کو میرے خیال اب ہوش میں آنا چاہیے، جسے کہتے ہیں ہوش کے ناخن لینا چاہیے. یہ جو نقوی صاحب بات کر رہے ہیں کس کے ساتھ جو نقصان ہے. جی فیض صاحب، یہ نقوی صاحب بات کر رہے ہیں کہ جی اب تو اس کو عرب ممالک کو، خلیجی ممالک کو بیسز ختم کر دینے چاہیے، کیونکہ اگر صلح ہو جاتی ہے، مذاکرات ہو جاتے ہیں تو بیسز کا جواز نہیں ہوتا. آپ سمجھتے ہیں کہ امریکہ بیسز ختم کرنے کی پوزیشن میں ہوگا، اڈے نہیں بنائے گا، ختم کر دے گا؟ مسترک وہ پرانا گیت ہے، سب کچھ لٹا کے ہوش میں آئے تو کیا کیا، آپ سب نے سنا ہوگا میرا خیال ہے. تو وہی مجھے یاد آ رہا تھا، ابھی نقوی صاحب بات کر رہے تھے. تو دیکھیے بات اب اس وقت جو ہے نا، جب یہ جنگ ختم ہوگی اور انشاءاللہ جلدی ختم ہوگی، اس وقت بہرحال معاملات بہت سیریس ہیں. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ شاید اس وقت ایسکیلیشن کی طرف صورتحال جا رہی ہے. کوئی ایسا واضح آپ کو بریک تھرو نظر نہیں آ رہا. وزیر خارجہ کا ماسکو اور مسقط جانا ایرانی وزیر خارجہ کا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایران کی طرف سے بھی ایک اس وقت پوری کوشش کی جا رہی ہے کوئی ڈپلومیٹک بریک تھرو کی. اچھا، اس کے بعد ہونا یہ ہے کہ اب یہ خطہ جو ہے نا وہ خطہ نہیں رہے گا، پورا ریجن اور بلکہ دنیا میرا خیال ہے بدلے گی. اس کے فوراً بعد آپ یہ دیکھیں گے کہ ایک نیا، میں یہ تو نہیں کہتا کہ ایک نیا میپ بنے گا مڈل ایسٹ کا، لیکن ایک بالکل ایک 100% ایک آپ کو ری الائنمنٹ نظر آئے گا. اور اس میں کیا صورتحال ہوتی ہے عرب ممالک کا. لیکن یہاں پہ ایک سوال ہے فیض صاحب، وہ جو نقوی صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ بھی بیسس کی، اس خطے میں امریکہ کو دلچسپی کیا ہے؟ چلے ایران کے ساتھ صلح ہو جائے گی تو دلچسپی کیوں ہے؟ بیسس کیوں بنانا چاہتا ہے؟ ماضی میں آپ کو یاد ہوگا پاکستان میں بھی اس نے اس طرح کی کوشش کی تھی. چلے وہ نقوی صاحب نے اس کی وضاحت کر دی کہ دیکھیں ظاہر ہے کہ ان لوگوں کو ایران سے ڈرا کر اتنا اربوں کا نہیں بلکہ اربوں کا اسلحہ بیچا گیا. ممالک کا اعتماد امریکہ سے اٹھ گیا ہوگا، دل ان کا بھر گیا ہوگا. ظاہر ہے وہ تو بالکل ظاہر ہے وہ تو ہو چکا. وہی میں آپ سے عرض کر رہا تھا کہ ری الائنمنٹ ہوگا. اور اس میں جو اب آپ یہ دیکھیں گے کہ اب ان کو خود خطے پہ وہ کرنا پڑے گا. اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا رول جو ہے وہ اہم ہوگا. پاکستان بہرحال ایک بڑا ملک ہے، اٹامک پاور ہے. اگر یہ اپنی اکانومی تھوڑی سی درست کر لے تو بہت واضح ایک رول پلے کر سکتا ہے ایک سیکورٹی گارنٹرز کے طور پر. دیکھیے ایران اور جو ہم تو عرب اور عجم کی کہانیاں بہت بچپن سے سنتے آئے ہیں نا، یہ کوئی نیا مسئلہ نہیں ہے، صدیوں کی کہانی ہے. یہ جو ان کے آپس کے یہ اختلافات، اعتماد کا فقدان، یہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ امریکہ نے آ کے
امریکہ نے ان چیزوں کو ایکسپلائٹ کیا جو کہ وہ جو اختلافات اور جو صورتحال پہلے سے لیکن ایسا تو نہیں، امریکہ کے ذہن میں یہ ڈر تو نہیں ہے کہ اسلامی ممالک کی حفاظت اب پاکستان کرے گا اور پاکستان کے ڈر نہیں ہے. امریکہ بھی خود یہ چاہتا ہے، خصوصاً ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اگلے 3 سال تک وہ چاہتا ہے اسلامی ممالک کی حفاظت پاکستان کرے. میں یہ نہیں چاہ، میں نے یہ نہیں کہا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ امریکہ نہیں چاہتا ہے کہ اس کا انگیجمنٹ مڈل ایسٹ میں اسی لیول پر رہے جس طرح کہ آج آپ کو نظر آ رہا ہے. جی، امریکہ کا جو اس خطے کے اندر رول رہا ہے نا، اس کو آپ نکسن کی 2 پلر پالیسی پڑھ کے دیکھیں کہ جب نکسن نے یہ طے کیا تھا کہ اس کے اندر ہمارے 2 پلر ہیں مڈل ایسٹ کے اندر یا اس ریجن کے اندر، ایک ایران تھا اور دوسرا عرب ممالک یا سعودی عرب، جو بھی آپ نام دے دیں. تو جب 1979 کا انقلاب کامیاب ہوا نا تو ایک پلر گر گیا، ایک پلر رہ گیا تھا امریکہ کے پاس. امریکہ نے اس ایک پلر کو بچانے کے لیے پھر یہ سارے جو ہے نا وہ جسے کہتے ہیں نا یہ بیسز اور یہ ساری چیزیں بنائی اور فلاں فلاں. اب اگر یہ دوسرا پلر بھی ڈیمیج ہو گیا ہے اور انشاءاللہ ہو گیا ہے تو پھر اس کے بعد امریکہ کو یہاں سے نکلنا ہوگا، اس کے کوئی پھر گنجائش نہیں بنتی الا یہ کہ یہ عرب ممالک اپنے پیٹرو ڈالر کو بچا لیں. یعنی بجائے یہ کہ یہ پیٹرو ڈالر وہاں پہ امریکہ میں انویسٹ ہوں اور یہاں کے عرب دنیا کے اندر، مسلم دنیا کے اندر غربت رہے اور سب کچھ کمائیں جو ہے وہ باہر سے آنے والے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب جاگ جانا چاہیے. اب تو انہیں پتہ چل گیا ہے کہ امریکہ کس کا دوست ہے کس کا دشمن ہے. اگر وہ دوست ہے تو صرف اسرائیل کا ہے. یعنی یہ بات عرب ممالک کو اپنے ذہن سے نکال دینی چاہیے کہ امریکہ اگر اس خطے میں ہے بھی یا رہے گا بھی تو وہ صرف اسرائیل کے تحفظ کے لیے رہے گا، نہ عرب دنیا کے لیے، نہ پاکستان، نہ ایران، نہ کسی مسلم ملک کی. شاہد صاحب آخر میں بس مختصر بتائیے گا، پاکستان تو بڑا پریشان رہا ہے، عوام پٹرول ساری چیزیں، چائنا کو بھی کوئی مشکلات ہوئی ہے کیونکہ چائنا کہتے ہیں جی خود کفیل ہے، کافی مشکلات اس کو سامنا نہیں کرنا پڑا، کیا صورتحال ہے وہاں؟ ہمیشہ چین کے حوالے سے تمام چیزیں جو ہے بالکل ہمارے سے کہتے ہیں کنٹرول میں نہیں. لیکن یہ بات مدثر میں ضرور کہنا چاہوں گا کہ اگر چین کے حوالے سے بات کی جائے تو جیسا آپ نے بھی کہا کہ آئندہ کیا منظرنامہ ہو سکتا ہے، تو میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ پہلے بھی چین نے سعودی عرب اور ایران کو بیجنگ میں اکٹھا کیا تھا، وہ تاریخی طور پر ایک پیش رفت دیکھنے میں آئی تھی. تو اب بھی یہ توقع کی جا سکتی ہے کہ جنگ تو انشاءاللہ ختم ہوگی ضرور، اس کے بعد چین اور دوبارہ ایران اور جو خلیجی ممالک کے درمیان اس وقت تھوڑی سی جو ایک تناؤ کی صورتحال ہے دوبارہ ان کو اکٹھا کرنے میں بھی کامیاب ہو جائے. کلوزنگ ریمارکس فیض صاحب، مڈ ٹرم خطرناک ہے ٹرمپ کے لیے یا نہیں ہے؟ جی، اس سے اصل میں یہاں پر جو ان کی جو ٹائم لائن ہے نا، بڑی سخت ان کی ٹائم لائن ہے. اس وقت بہت سی چیزیں ایسی آ رہی ہیں، یہ چاہتے ہیں کہ یہ معاملات جلدی سے نپٹائیں، یہ خود صدر چاہتے ہیں. اور اس وقت ان کی جو سیاسی صورتحال ہے بہت ہی دگرگوں ہے. معاشی حالات بھی خراب ہونا شروع ہو گئے ہیں، مہنگائی بڑھ گئی ہے، گیس کے پرائسز بڑھ گئی ہیں، تو اس میں بہت زیادہ پریشر ہے. پھر خود یہاں کے جو عوام ہے، 70% سے زیادہ عوام اس جنگ کے خلاف ہیں. کوئی اپروول کہیں سے بھی آپ کو نظر نہیں آ رہا سوائے جو ایک پرو اسرائیل لابی ہے وہ ضرور پش کر رہی ہے. تو خود ان کی خواہش ہے ٹرمپ صاحب کی، میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس معاملے سے ریپبلکن پارٹی ایٹ لارج بھی یہ چاہتی ہے کہ اب اس سے نکلیں. لیکن ابھی بھی بہت اسٹرانگ ایک ایسا گروہ ہے ان کے ساتھ جو یہ چاہتا ہے کہ معاملات اسی طرح سے چلتے رہیں جب تک کہ وہاں مکمل طور پر تباہی نہ آ جائے. بہت بہت شکریہ آپ تینوں مہمانوں کا، آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور ہمارے اس پروگرام میں ہمارے ناظرین کے بڑی اہم معلومات فراہم کی. ناظرین اس کے ساتھ اپنے میزبان مدثر کو دیجیے گا اجازت. اللہ